نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرا باسم ربك الذي خلق، صدق الله العظيم. قابل احترام سامعین، مدارسن تاریخ دہانی تان پرانو اور قدیم، کندوری کی اسلام و تاریخ قدیم اور پرانو شیر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سورہ اولن وحی اور اولن حکم غار حرا نازل ہوئے، اقرا بسم ربک الذی خلق. اللہ جل شانہ تان ہے اولن حکم کی لولتم توحید و حکم نو دیتی سور، ایمان انگی کو حکم نو دیتی سور، نمیش کو رکو، روچگانی کو، زکات دی کو، حج کو رکو، صدقہ و خیرات کو رکو، دعوت و تبلیغ و جہاد و حکومت قائم کو رکو، سیاست کو رکو حکم نو دیتی سور. سفن سار اولن حکم کیا کہ دیون بشر حسے اقرا رے اللہ جل شانہ علم حاصل کری کو حکم دیتی سو ہے سورا، اس پا اندازہ لگے کو بوسی کہ دین اسلام اللہ جل شانہ علم حاصل کری کو سورا کندری زور دیتی سو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوت کی ہے غار حرار قومتے اولن مدرسہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اچبوت روشے حترہ قائم کرتے، اور بلولٹ صحابہ اکرام حترہ گیتی ایمان علینی، اور حترہ گیتی حتت اللہ و رسول سری قرآن کریم و علم حاصل کروشتے. اور حسو جستہ دار ارقمہ اللہ و رسول مدرسہ سوزیتے، شاہ ببی طالب حسد راب فکنیشی شوی حترہ بی کھوشت مدرسو قائم مارے. ہغار اور اس پر علیسین تاریخ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کی سور حتو کئی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوری دی مدرسہ وشی. اور کے وقت کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہے قبا کی تھی مدرسہ بنیاد لکھتے، بلکہ قبا نبیوں کی کری پرشتی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کی استے حسن مدرسہ بنیاد الکیستے. اور ہغار علاوہ کے وقت کی مدینہ گوین سفن امن مدرسہ کیا کی شیر ہتو بنیاد الکیتے، گویا کہ کیا نس کی دین اسلام و حکم کی تیش ہتے انستان مدرسہ دی وجود کی تیش. ہغار اچھی اس پا کی لولتم کیا دی تاریخ کی لولتم ہمیں مدارسن ذکر اس پتن ملاو بین، اور ہترہ ہر قسمہ عصری علوم دی اور دینی علوم دی چھچھنو باوتے. اور کیوت کی ہے برصغیرہ برطانوی سامراج ہے حسب بنیادی کوشش ہے کوتے کی روین مذہب جو حتتن تہذیب کیا کی شعر ہاتو الگ کر کو بچن کوشش کرتے، اور فارسی زبان کیا کی سرکاری زبان شوئے ہاتو زغا انگریزی رائج کرتے. تو ظاہر ہو کہ کندوری کی تعلیم یافتہ رویاستنی حتت صف ہے قلم و ہے حرکت و سجستہ ہے فیصلو سجستہ حتت صف جاہل ہے، اور ہے سجستہ جستہ ہے کوشش کرنو ہوئی کی مسلمانن حتن علومن سری محروم کرنو بھائی. اور ملازمت و دروازہ حکومت و دروازہ کی آکشنی مسلمانن بچن باندھ کرنو بھائی. تو ہے وقت اس پل آلسین کی مذہبی لحاظ دی بالکل دفاعی پوزیشن ابانی مسلمان، اور حکومتی لحاظ دی کی اس پل آلسین سیاسی لحاظ دی حمید بو دفاعی پوزیشن ابانی. اور اس پل تاریخ کے وقت کی مطالعہ کو سن ہے وقت جو شخصیات اس پل چی گونین اغوتن تاریخ مولانا محمد قاسم نانوتویرن، اور اغوتن تاریخ ذکر گوین کی سر سید احمد خانوش. حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی حسے دینی نقطہ نظرہ مسلمانان حالاتن لوتے کہ مسلمانان آہستہ آہستہ قرآن دو دیری بنین،
سنتر دو دیری بنین او ظاہر لو کی ہے سنتر چو قرآن دو دیری کی ہونی دین اسلام تناتان کیا بو ختم بو کہ رکو کہ دی مذہب و وجود و بچن حتو علم و زندہ بہچی کیا کسی رس ضروری اور کیا مذہب کی تعلیم ختم ہوئے ظاہر لو کی حت مذہب تناتان ختم ہوئے تو ہے درد کیا کہ شعر ہتو ہردیا پیدا ہوئے اور ہمیں اسلامی علومن حفاظت و بچن ہندوستان و ادہ کے ہتو تن دیوبند رنو بین ہترا مدرسو بنیاد لکھتے اور دلمو اکانو ملا محمود نمین ای استاد و مرس کیے لئے اور ہتو تن شاگرد پیدا کوتے اور اتفاق لو ہے کہ ہتو نم دی محمود یعنی محمود الحسن شوئے کہ ہتو تن اچ شیخ الہند رحمت اللہ علیہ دی رینو بے اور ہیرا مدرسو آغاز کوتے مدرسہ وجود ہے ظاہر لو کی حس مسلمانان دینی ضرورت پورا کری کو بچن انتہائی ضروری اور انتہائی مناسب قدم مولانا صاحب اس نے دے اور جو شخصیت کیونکہ تذکرہ تاریخ گوین سر سید احمد خان ہتو مزکے کی بعض نظریات شنے حتن سو یقیناً اس پا اتفاق نو بوئے لیکن حیلو اس پا منلی کی حسے دی درد دل ہتو ہر دی درد شوئے حسے ہر نقطہ نظر سوچ کروشتے کی مسلمانان دنیاوی ضروریات کے قسم پورا بوئے حسے حیلو لوشتے کی مسلمانان بچن ملازمت و دروازہ سیاسی دروازہ ہمیں کیا ہونی باند کرن ہون اور ہندوان کا کہ سنی حتت پرشتی بغوشتے رہے انگزنان رکو خود حکومت تانو شوئے تو لہٰذا حسے ہی ضرورت و پرشتے لکھی علی گڑھ تعلیمی ادارو بنیاد لکھی تے تاکہ دنیاوی لہٰذا ہمیں مسلمانان کا کہ سنی ہمیں کیا بونی پرشتی گونی ویسی اس پا کی لولتا مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ مقصد ہے اوشی کی مسلمان دینوں اور قرآن و سنت جو حتن خوش کرنے اور سر سید احمد خان کا ایک اصول حتوت سوچ ہے اوشی کی کیا قسمہ ہمیتن دنیاوی ضروریات کیا کشن حتت پورا بنے ظاہر ہو کہ ہمیت کھال فختو تقاضا اوشن اور مسلمانن کھال ضرورت اوشنے تاکہ ہیتن دنیا دی محفوظ بھائے اور ہیتن دین دی محفوظ بھائے اور مسلمانان کا کہ سنی ہیت ہندوستان و سیاست دی ہیتن اثار بھائے معیشت دی ہیتن اثار بھائے ملازمت ہیت اچھی مو بہچنی ہندوانان و چو انگریزانان برابر گینی تو ظاہر لو کی حس دی انتہائی ضرورت شی تو لہٰذا ہیت کھال دفاعی تعلیم نظام شنی کیا کہ سر سید احمد خان کو ریستہ ہے اور کیا کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کو ریستہ ہے ظاہر لو کہ ہے دفاعی نظام تعلیم وشنی اقدامی نظام تعلیم نوشنی حیدن ٹوٹل مقصد ہے اوشی کی کیا قسمتان ہے بچہ کھچے کہ خزانہ شیر ہرو محفوظ کرو سی اور مسلمانن مستقبل کیا کہ شیر اسے کیا بوئے محفوظ بوئے لہٰذا کیا وقت کی پاکستان سوز ہوئے تو حیرا حیلو ضرورت شوئے کہ ہش نظام تعلیم تشکیل دینو بھائے کیا سے دفاعی میں بھائے بلکہ اقدامی بھائے حسے بحیثیت ای مسلمان حکومت اس پر دینی ضرورت دی پورا قرار اور حسے اس پر دنیاوی ضرورت کیا کی شہر ہتو کیا قرار پورا قرار اور کیا وقت کی انسان تعلیمی ادارار انسائے حسے گویا کہ ہے کھال دنیاوی تعلیم دی اور دینی تعلیم دی ای کیا بیسے سنگم بھائی لیکن افسوس لو ہے کہ ہمونی سال پھائے بغانے لیکن اس پا تان ملکوتن ہتے نظام تعلیم و ہتے نصاب تعلیم و تیار کری کنو بیتم کیا کہ ما ہے پاکستان و ای نوجوان ہوتن ای اسلامی ملکو ای نوجوان ہوتن ای چکو تے کیا گو شوی ضرورت ہو شوی تو لہٰذا ہترا ضرورت ہے ہو شوی کیا سکے کہ فرق پیدا بیتی شوی دینی تعلیم چو دنیاوی تعلیم ہو ہرو ختم کوری کو بچن کوشش کو لگو شوئے لیکن ظاہر لو کہ آتے بچن کوشش نہ ہوئے اور ہے خلیج کیا کی شیر مزید کیا ہوئے زیاد باؤ ہائے
نحمده ونصلي على رسوله الكريم